बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपका जो सबक है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि निय्यतुल मुमिनी अबलगु मिन अमलिही, कि मोमिन की नीयत उसके अमल से कहीं ज़्यादा अहमियत रखती है। यानी एक और हदीस में भी आता है ना कि जब बंदा किसी अच्छे काम और नेक काम का इरादा करता है तो दाईं साइड वाला फरिश्ता वो फौरन लिख लेता है, और जब बंदा उस काम को कर लेता है तो उसके बदले में 10 नेकी हैं, और अगर नहीं करता तो वो चूंकि उसने इरादा किया हुआ था तो वो नेकी लिखी रहती है। लेकिन इस हदीस से ये हमें मिलता है कि मोमिन की नीयत उसके अमल से ज़्यादा अहमियत रखती है। मतलब ये है कि अपनी नीयतों को बहुत अच्छा रखना चाहिए। ये नहीं कि किसी की कोई चीज़ देखी नीयत ख़राब कर ली, अब तो ये मैं उठा कर रहूँगी या ये ले कर रहूँगा, या मेरे पास क्यों नहीं है तो मैं अपनी इस बहन या इस सहेली के पास इस चीज़ को नहीं रहने दूँगी। ये बहुत गलत बात है। कहते हैं कि एक बादशाह एक मर्तबा शिकार को गया और जंगल में ऐसा हुआ कि वो रास्ता ही भूल गया, और जितने उसके साथ दोस्त वगैरह थे, लोग थे, बहुत बड़ी एक जमात थी, सबसे वो बिछड़ गया और यहाँ तक कि शाम हो गई। बादशाह बहुत परेशान हुआ क्योंकि उसे तो दूर दूर तक दरख्त ही नज़र आ रहे थे। उन दरख्तों के बीच में अंधेरा जब पड़ गया तो उसे थोड़ी सी रोशनी दिखाई दी, तो उस रोशनी की तरफ ना बादशाह जाने लगा। तो वहाँ उसने देखा कि एक बूढ़ी खातून है, उनकी झोंपड़ी है। वो उस झोंपड़ी बहुत साफ सुथरी सी झोंपड़ी है, साफ सुथरा सा घर है, और उसमें एक बूढ़ी औरत रह रही है और उसकी एक बेटी रहती है। तो यहाँ थोड़ा सा मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि बहुत प्यारे कपड़े पहन लेना, बहुत अच्छे जूते खरीद कर करके और बहुत अच्छी ज्वेलरी पहनना, बहुत अच्छी मेकअप करना, ये कोई शान नहीं होती। असल क्या है कि आपका घर बहुत प्यारा साफ सुथरा होना चाहिए। आप बहुत प्यारे कपड़े पहने, आपकी कोई तारीफ नहीं है। आप बहुत अच्छे जूते पहनते हैं, हर वक्त तैयार रहते, बिल्कुल तारीफ नहीं है। तारीफ कब है? आपकी अक्लमंदी और आपकी जहानत और आप एक सुघड़ बेटी हैं, ये कब नजर आएगा कि जब आपका घर साफ सुथरा हो। घर बड़ा हो या छोटा हो, साफ होना चाहिए। और जाहिर है आप जब समझदार बेटियां हैं, बच्चियां हैं, तो आपको चाहिए कि आप खुद से अपने घरों को साफ करो। ये नहीं कि मम्मा शोर करती रहे, अच्छा ना उठ जाऊंगी कर लूंगी, नहीं मम्मा कहीं भी नहीं। आप जैसे फजर को उठे तो उठते ही सबसे पहला काम अपने बेड की चादर को, अपनी चारपाई की चादर को सेट करो, तकिया तरीके और सलीके से रखो। फिर उसी कमरे में जिसमें आप सो रहे हैं कोई चीज़ बिखरी हुई है उसको समेट दो, ताकि पता ही न चले कि यहाँ कोई आया था, कोई बैठा था, कोई सोया था। इतना साफ सुथरा कमरा हो। आपको पता है ना, अत्तुहूर शतरुल ईमान, सुथराई जो है ना ये आधा ईमान है, ईमान का हिस्सा है। आप लोग इस चीज का ख्याल नहीं रखते, इसी में रहते हैं कि चलो फारग होकर खाना मम्मा बना रही हैं, आप बैठी हुई हैं आराम से, लड़का बैठा हुआ है, अब खाना खा लेंगे तो सफाई करेंगे। नहीं, आप उठे, मम्मा अगर किचन में लगे हुए हैं तो आप जल्दी जल्दी कमरों को साफ कर लें, सहन को साफ कर लें, चीज़ें समेट लें। अच्छा, यहाँ एक और चीज़ भी मैं आप लोगों के इल्म में इजाफे के लिए कहती हूँ, वो ये कि अक्सर बच्चियों की आदत मैंने देखी है कि वॉशरूम गंदा तो बहुत ज़बरदस्त करती हैं, साफ करने की आदत नहीं होती। बेटियां कितनी सुघड़ हैं, कितनी सुथरी हैं, ये दो जगहों से देखी जाती है, एक वॉशरूम और एक किचन। आपका किचन कितना साफ है, आप वॉशरूम को कितना साफ रखती हैं। और यहाँ
میں آپ کو ایک طریقہ بتاتی ہوں، وہ یہ کہ آپ دن میں یہ نہیں کہ اب میں کھا لوں گی اور یہ بھی کر لوں گی اس کے بعد صفائی شروع کروں گی، نہیں، جو جدھر گئے نا بکھری ہوئی ہر چیز اٹھا لیں، چادریں سیٹ کر لیں، آپ وضو کرنے واش روم میں گئے، ضروری نہیں کہ آپ پھر کبھی آئیں گے، نہیں، جب جائیں تھوڑی دیر کے بعد جائیں، آپ تھوڑا سا پانی لیں اور بس برش لگا دیں، آپ دیکھیں گے واش روم صاف ستھرا ہوگا، کمرے صاف ستھرے ہوں گے، آپ کے گھر میں کوئی بھی گیسٹ آتے ہیں تو آپ کو اس وقت بھاگ دوڑ نہیں کرنی پڑے گی، جلد از جلد صاف ستھرا گھر ملے گا۔ اب آپ دیکھو نا مائیں بیمار ہو جاتی ہیں، کمزور کتنی ہو جاتی، کیا ہے کہ وہ سارا کام خود کاری ہوتی ہے۔ تو کہتے ہیں کہ خدمت سے خدا ملتا ہے۔ آپ جب اپنی خاص کر کے ماما کی خدمت کریں گے، ان کے ہاتھ بٹائیں گے تو آپ دیکھیں گے آپ کو اللہ مل جائے گا، اور جس کو اللہ مل جاتا ہے اس کی کیا نشانی ہوتی ہے؟ اسے ہر اچھا کام، ہر نیک کام، ہر اپنے مذہب کا کام کرنا اس کے لیے بہت آسان ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیں کہ وہ ان کا چھوٹا سا گھر تھا پر کیا تھا؟ صاف ستھرا تھا۔ آپ میں سے کون کون آج کے بعد اپنے گھر کو خود سے صاف کرے گی؟ ہاتھ کھڑے کریں۔ میں آپ لوگوں کی ماما سے پوچھوں گی کہ کیا بچوں نے اور بچیوں نے آپ کے گھر میں آ کر صاف کیا تھا گھر کو؟ تو کہتے ہیں بادشاہ نے آگے بڑھ کر اس بوڑھی بزرگ کو سلام کیا۔ اب یہاں پر ایک اور چیز میں آپ کو بتاتی ہوں کہ سلام کا رواج نہ ختم ہو رہا ہے۔ ہیلو ہائی سے ہی گزارا ہو جاتا ہے، ٹیلی فون کی بیل بجتی ہے، یس کرتے ہی ہیلو، غلط بات ہے یہ۔ سلام کرے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ جو بندہ اتنا کہتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس کو 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم جو اتنا کہتا ہے 10 نیکیاں، ورحمۃ اللہ جب پڑھتے ہیں تو 20 نیکیاں، اور وبرکاتہ جب پڑھتے ہیں تو 30 نیکیاں، یعنی پورا سلام جب کرتے ہیں تو 30 نیکیاں ملتی ہیں۔ آپ گھر میں آئیں، گھر سے جا رہے ہیں، آپ مدرسے سے آئیں، ایک دوسرے سے ملیں، آپ اسکول گئے، جہاں جدھر بھی جا رہے ہیں، بچیوں کو، خواتین کو، لڑکے لڑکوں کو سلام کریں۔ سلام کی عادت عام کرو۔ آپ دیکھو کہ مدینہ طیبہ کے جو لوگ تھے، ہمارے صحابہ، ان کا آپس میں کتنا پیار اور کتنی محبت تھی۔ میں نے پچھلے کسی درس میں آپ کو بتایا بھی تھا کہ ایک بار گوشت ایک گھر میں آیا تو انہوں نے آپس میں میاں بیوی نے مشورہ کیا کہ چھوڑو آج ہماری طرف یہ گفٹ آیا تو ہم نہیں پکاتے، اپنے پڑوسیوں کو دے دیتے ہیں۔ تو ہر گھر کے بندے نے یہی ایک دوسرے سے مشورہ کیا کہ آج ہم نہیں پکاتے، اپنے پڑوسیوں کو دے دیتے ہیں۔ سارے مدینہ سے گھوم کر وہ گوشت اسی گھر میں آ گیا۔ تو ایسا کیوں اتنی محبت تھی، کیوں اتنا پیار تھا؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں تشریف لائے تو آپ نے فرمایا کہ سلام پھیلاؤ۔ تو سلام کا یہ اثر تھا کہ ہر ایک دل میں اس قدر محبت بڑھی، تو وہ بھی آگے بڑھا بادشاہ وقت، اور اس نے سلام کیا اور رات رہنے کی اجازت چاہی۔ تو بڑھیا نے بڑی خوشی سے مہمان کا استقبال کیا اور خوب ان کا خیال رکھا۔ یہاں پر یہ ہے کہ مہمان گھر میں آ جائیں تو یہ نہیں آپ ناراض ہو جائیں، آپ کو غصہ آ جائے، ہاں میرے کمرے میں تو اب یہ رہیں گے، میں کدھر سوں گی، ایک شور ڈل جاتا ہے نا، آپ مالک بن جاتے اس کمرے کے جو آپ کے رہنے کا ہے، اور پھر اتنا موڈ دکھاتے ہیں، سائڈ پہ ہو کر بیٹھ جاتی، بہت سخت غلط بات ہے۔ اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہوتے ہیں اس انسان سے جو مہمان کو دیکھ کر منہ بنا لے۔ تو وہ بزرگ خاتون، ایک ان کا چھوٹا سا کمرہ ہے اور وہ بوڑھی ہیں، اور کتنی وہ امیر ہوں گی، لیکن گھر میں ایک مہمان آئے جسے جانتی بھی نہیں ہے تو بڑی خوشی سے اسے رہنے کا اجازت دے دی اور خوب اس کا خیال بھی رکھا۔ بادشاہ نے
دیکھا کہ اس کے چھوٹے سے گھر کے پاس ایک بہت پیاری گائے بندھی ہوئی تھی جو بہت موٹی تازی تھی اور خوبصورت تھی. تو اس نے دل میں سوچا کہ میرا اتنا بڑا محل، اتنی خوبصورت گائے تو میرے پاس بھی نہیں ہے. خیر بادشاہ جب صبح کو اٹھا، نہیں بیٹھے، تو اس نے دیکھا کہ وہ لڑکی جو تھی نا وہ کا دودھ نکال رہی تھی اور وہ تقریباً بہت زیادہ دودھ تھا، بہت بڑی بالٹی دودھ کی بھر گئی تھی. اسی وقت بادشاہ نے سوچا کہ یہ جنگل کے گھاس کا اثر ہے، اب دارالحکومت پہنچتے ہی جنگل کو چراگاہ میں تبدیل کرا دوں گا اور یہاں شاہی جو جانور ہے وہ چرا کریں گے. یعنی کتنا اچھا یہ گھاس ہے، اور کہ اس کو کھانے سے اس جانور کا دودھ اس قدر بڑا ہے تو یہ میں ان سے لے لوں گا اور یہ جگہ ساری حکومتی جگہ پہ ڈال دوں گا. تو آئندہ سے ان کے جانور عوام کے جانور نہیں کھائیں گے، بلکہ کن کے جانور کھائیں گے؟ بادشاہوں کے. ایسا ہی جو بادشاہ کرتے ہیں، عوام کو تنگ کرتے ہیں، عوام کو پریشان کرتے ہیں، وقتی ان کی 2-4 سال حکومت تو ہو ہی جاتی ہے، لیکن باقی کی جب تک وہ جیتے رہتے ہیں نا، وہ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ وہ کتنا مشکل کا وقت گزارتے ہیں. جو انسان دوسروں کے لیے مشکلیں پیدا کرتا ہے وہ کبھی آسانی میں زندگی نہیں گزارتا. جو کسی کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے اس کے لیے تو اللہ اس قدر آسانیاں کرتے ہیں. بادشاہ کو راستے کا پتہ نہیں تھا اور اس کے ذہن میں تھا کہ میرے جو ساتھی تھے وہ ڈھونڈتے ہوئے مجھے آ جائیں گے یہاں پر اور ان کے ساتھ چلا جاؤں گا، پر ایسا نہ ہو سکا. کوئی بندہ بادشاہ کو نہ لینے آیا اور دوسرے دن بھی بادشاہ کو وہاں ٹھہرنا پڑا. تو جب شام ہوئی تو اماں بزرگ جو تھے انہوں نے اس بچی سے کہا کہ آپ نا دودھ نکالو تاکہ ہم اپنے مہمان کی مہمانداری کریں. لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ صبح کو اسی گائے سے اس قدر دودھ نکل رہا تھا لیکن اب نہیں. یہاں پر دیکھو کہ اللہ رب العزت وہ ذات ہیں جنہوں نے انسانوں کی خوراک کے لیے جانوروں سے دودھ مہیا کیا، ہمیں دیا. اور اللہ کی قدرت آپ دیکھیں، اللہ کی شان آپ دیکھیں کہ ایک گائے یا بھینس بکری، ان کا دودھ جس جگہ سے آتا ہے وہاں پر خون بھی ہے، وہاں پر گوبر بھی ہے، گندگی بھی ہے، لیکن اللہ رب العزت ان ساری چیزوں کے بیچ سے اتنا ستھرا اور اتنا خوشبودار دودھ عطا کرتے ہیں. یہ اللہ کی قدرت ہے. تو اللہ رب العزت کی قدرتوں کو اپنے ذہن میں رکھ کر یہ خود کو بار بار بتایا کرے کہ میرا اللہ ایک ہے اور میرا اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ جیسا کوئی نہیں ہے. تو اب دودھ بہت جب کم نکلا تو ماں بیٹیاں آپس میں بات کرنے لگی. تو ماں نے کہا کہ لگتا ہے ہمارا جو بادشاہ ہے نا اس کی نیت خراب ہو گئی ہے. اب بادشاہ، انہیں تو نہیں پتا تھا یہ بادشاہ ہے جو ان کے گھر میں ٹھہرا ہوا ہے. تو بادشاہ نے جب یہ بات سنی تو دل ہی دل میں بہت شرمندہ ہوا اور اللہ سے توبہ کرنے لگا. تو اب دیکھو کہ اگر کسی بات کا پتہ چل جائے کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، ہم نے یہ کام صحیح نہیں کیا ہے، تو بجائے اس کے کہ اپنی اس غلط بات پر آپ ڈٹے رہیں کہ نہیں جی میں نے تو بالکل ٹھیک کیا ہے، تو آپ غلطی کو غلطی جان کر اس سے فوراً اللہ سے توبہ کر لیں اور خود کو بھی بتائیں کہ آئندہ ہم ایسی غلطی نہیں کریں گے اور اس غلطی کو کبھی نہ دوبارہ کریں. چاہے وہ ذہن کے اندر آپ نے غلط سوچا ہو یا آپ نے کیا ہو وہ غلط کام. تو اب دیکھو کہ جیسے بادشاہ وقت نے، اب ان گھر والیوں کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ ہمارے گھر رہنے والا مہمان بادشاہ ہے. تو اس نے جب یہ بات سنی کہ اچھا بزرگ اماں یہ بتا رہی ہیں کہ بادشاہ وقت کی نیت بدل گئی ہے، شاید کہ اس وجہ سے ہمارے ہاں ہماری گائے کا دودھ کم ہو گیا ہے. تو بادشاہ نے دل ہی دل میں توبہ کر لی. تو کیا دیکھتے ہیں وہ رات جب بادشاہ نے گزاری تو صبح کو اس گائے کا پہلے سے زیادہ دودھ تھا. سبحان اللہ. اسی طریقے سے آتا ہے کہ ایک بادشاہ تھا اور وہ
जंगल में सफ़र कर रहा था और उसने देखा कि एक बहुत बड़ा बाग है और बाग में बहुत ज़्यादा फल है, फलों वाले पौधे हैं। जंगल के अंदर एक बाग है और उस बाग के अंदर फलों वाले पौधे हैं। और उसने माली को देखा और कहा माली से कि आप ना हमें फलों का जूस पिलाओ, नहीं हमें पानी पिलाओ। तो वो चूँकि माली था वहाँ का, उसने देखा कि बड़ा ही मोतबर और ख़ूबसूरत सा बंदा और बड़ा ही अच्छा सा गुजर रहा है, कोई मेहमान होगा। तो माली ने जल्दी से एक फल तोड़ा, हो सकता है वो माल्टा हो सकता है उसने अंगूर तोड़े हों, कोई भी फल तोड़ा और उसने एक गिलास लिया और उसके अंदर ना यूं उसको काट कर निचोड़ना शुरू किया तो पूरा गिलास भर गया। तो बादशाह हैरान हुआ, अच्छा एक आधे फल से पूरा गिलास भर गया। उसने पी लिया। उसे कहा कि माली से कहने लगा हमें और भी दो पानी। तो माली ने दूसरा आधा जो था वो उसके अंदर निचोड़ा, फिर भर गया। उसने पिया और दिल में ये सोचा कि इतने शरबत और इतने जूसी ये फल हैं और इन पर कोई टैक्स नहीं है। तो दिल में ये ख्याल आया कि अब जब मैं वापस जाऊंगा ना अपने उस पे दारुल हुकूमत में, तो सबसे पहले इस बाग पर टैक्स लगाऊंगा। अब 2 गिलास तो वो पी चुका था, तो फिर कहने लगा यार मुझे बहुत प्यास लगी हुई है, मुझे थोड़ा सा और भी पानी दो, तुम्हारे बाग के फलों का तो पानी बहुत प्यारा है। तो अब वो जो माली था उसने उसी दरख्त के साथ से एक नहीं कई फल तोड़े। अब वो निचोड़ रहा तो आधा गिलास भी नहीं बना। बादशाह ने कहा ये क्या हुआ कि अभी तो तुमने आधे फल से मुझे गिलास यानी आधा एक बार इतने एक फल से तुमने 2 गिलास शरबत के निकाले और अब कितने तुम फल तोड़ चुके हो और आधा गिलास भी नहीं हुआ। तो माली कहने लगा कि मुझे लगता है बादशाह वक्त की नीयत बदल गई है। उसकी नीयत बदली तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ने अपने इनाम इन फलों से निकाल लिया। अब ये फल जो है ना जूस वाले ना रहे। तो वहीं खड़े खड़े ना उस बादशाह ने अपनी नीयत को बदल लिया कि हो मैंने क्यों ऐसे सोचा था दिल में, और अल्लाह से तौबा की या अल्लाह ये तेरे फजल से और तेरे करम से यहाँ उग रहे हैं और कहाँ इनको पानी दिया जा रहा है, ये तो बारिशें बरसती हैं, पानी आता है और ये फल वाले दरख्त उग रहे हैं और बड़े हो रहे हैं। अल्लाह जी मैं तौबा करता हूँ अपनी गलती से, तो क्या है कि आप मुझसे राज़ी हो जाए। और फिर उसे कहा कि ऐसे करो मुझे जाते जाते ना 1 गिलास मुझे किसी तरीके से जूस का बना के दो। उसने फिर फल तोड़ा तो अभी उसने आधा ही निचोड़ा था तो वो बड़ा सा गिलास भर गया। सुभान अल्लाह। तो आप देखो कि यहाँ इस हदीस से हमें ये पता चलता और इस वाक़े से कि दिलों के अंदर अगर इंसान लालच रख ले तो बहुत बड़ी बड़ी चीज़ों से भी इंसान हाथ धो बैठता है। और ख़ास करके किसी के यहाँ आप कोई चीज़ देखते हैं और आपके दिल में ये ख्याल आती है कि ये चीज़ या तो मेरी हो जाए तो या ख़त्म हो जाए, तो ना वो आपको मिलती है और ना वो कहीं फिर और नज़र आती है। तो आपको चाहिए कि अपनी नीयत को साफ़ सुथरा रखें। अगर कहीं पर किसी के पास भी आपने कोई नेमत देखी है तो अल्लाह का लाखों शुक्र अदा करते हुए ये कहें कि या अल्लाह इस बंदे की नेमतों को और ज़्यादा बढ़ाए जो आपने इसको दी हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ जुड़ने के लिए जो दुआ पढ़ते हैं वो क्या है, और उससे पहले एक मिनट देखिए, आपको कहा जाता है कि जुम्मा का एहतराम किया करें, जुम्मतुल मुबारक से पहले ही जुम्मे का एहतमाम करना चाहिए। आप अपने नेल्स काटा करें, बाकायदा नहाया करें। जो आपके कपड़े हैं नए अगर जो आप सिलवाएं तो वो कोशिश करें कि आप जुम्मा वाले दिन ही पहने, और फिर चलते फिरते कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ें। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जुड़ने की क्या दुआ है?